کھولا علم جو خسرو کلاہ نے رخصت کیا سپاہ کواکب کماہ نے باندھی کمر نماز سحر پڑھ کے شاہ نے مانگا فرس خدیو کو فلک بارگاہ نے تیار جان دینے پہ چھوٹے بڑے ہوئے تلواریں ٹیک ٹیک کے سب اٹھ کھڑے ہوئے عباس سے یہ پوچھ رہے تھے رفیق شاہ ہوئیں گے کب محل سے برآمد جہاں پناہ کہتا تھا ان سے لخت دل ذیغم الٰہ بس اب طلوع ہونے پہ ہے فاطمہ کا ماں روتے ہیں سب ودائے امام دلیر ہے عرصہ نہیں علم کے نکلنے کی دیر ہے انس کا اصل نام میر مہر علی تھا اور انس تخلص تھا وہ مرثیہ کے مشہور و معروف شاعر میر مستحسن خلیق کے صاحبزادے اور میر ببر علی انیس کے مجلے بھائی تھے شہر فیض آباد کے محلہ گلاب باڑی میں گیارہ سفر بارہ سو تیس ہجری میں پیدا ہوئے ان کی تعلیم و تربیت فیض آباد اور لکھنؤ کے مولمین اور مدرسین کے ذریعے ہوئی مرثیہ خانی کی مشق اور اشعار پر اصلاح اپنے والد جناب میر خلیق سے حاصل کی اور ان کے انتقال کے بعد اپنے بڑے بھائی میر ببر علی انیس سے استفادہ کیا ہے ظاہر علم ہی کے لینے میں کچھ کلام مادر سے چاہتے ہیں سفارشو لالے لال افام آیا تھا پہ جعفر تیار کا بھی نام لیکن کھڑی ہیں چین بجبی خواہ امام سن لے نہ شہ یہ سوچ ہے زہرا کی جائی کو ہر بار دیکھتی ہیں کنکھیوں سے بھائی کو ہے ورثہ دار حیدر و جعفر وزی حشم اچھا تو ہے جو ان کے ملے عہدے علم سب نے کہا کبھی نہ باور یہ کریں گے ہم ان کے تو قد بھی چھوٹے ہیں سن بھی بہت ہیں کم مانا کہ من چلے ہیں بہادر ہیں سور ہیں اس عہدے جلیل کے قابل حضور ہیں گھوڑوں پر سوار ہو کر شان و شوکت کے ساتھ میدان جنگ میں آنا آمد کہلاتا ہے آمد بھی مرسیہ نگاری کا لازمی جزب ہے میرونس نے بھی اپنے مرسیوں میں آمد کو اثر انداز میں بیان کیا ہے نکلے حرم سے حضرت عباس نیک نام جھک جھک گئے ملازم سرور پیے سلام استبل سے طلب ہوئے خاصا کے خوش حرام ہونے لگا سواری مولا کا اہتمام ارز و سما میں غلغلے دور باش تھا جاروب کش نصیب تو خزر آب پاش تھا مرثیہ میں منظر نگاری کا کمال عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ منظر کی لفظی تصویر اصلی منظر سے اس قدر مطابق ہو کہ تصویر سے اصل کا لطف حاصل ہو میر انس نے صبح کی رونق شام کا سناٹا بہار کا جوش گرمی کی شدت وغیرہ اس طرح بیان کی ہے ان کے بیان میں شاعرانہ منظر نگاری کا کمال موجود ہے مناظر فطرت کی عکاسی میں میر انس ایک کامیاب مصور کا درجہ رکھتے ہیں ان کے بیان کیے ہوئے مناظر اپنے میں صداقت کا پہلو رکھتے ہیں وہ صبح اور وہ دشت کی ٹھنڈی ہوا و نور دہین چرخ پر وہ شہر شرق کا ظہور پھولوں کی وہ مہک وہ نوا سنجیے تیور فردوس بن گیا تھا جلو خانے حضور حکم نگاہ تھا نہ مگر چشم غیر کو حوروں منہ نکالے تھے غرفوں سے سید کو خالی گئے جو تیر تو گھبرایا خانہ جنگ کچھ سوچ کر کما میں رکھا اور ایک خدنگ چلا شکی نے زور سے کھینچا جو بے رنگ پھندے کی طرح ہو گیا ہلکا کما کا تنگ دامے بلا سے چھوٹنا دشوار ہو گیا شاہی نے تیر مرگ گرفتار ہو گیا اردو شاعری میں کردار نگاری میر انیس اور سودا کے پہلے کم ملتی تھی جی. میر انیس نے کردار نگاری کو بہت وسعت بخشی کیونکہ میر انس انہی کے حقیقی بھائی اور شاگرد تھے اس لیے ان کے مرسیوں میں کردار نگاری انیس ہی کے طرز پر تھی جی. عباس نے کہا کہ ابھی کچھ نہیں خبر مختار ہیں ہر امر کے سلطان بہروبر قاسم پہ نگاہ ہے اکبر پہ بھی نظر چپکے کھڑے ہیں سامنے آقا کے سب مگر زینب کے لال کانوں پہ دیکھے دھرے ہوئے کچھ ماں سے باتیں کرتے ہیں آنسو بھرے ہوئے اپنے خاندان کی تعریف اپنے اسلاف کے کارناموں کا بیان اور فن جنگ میں اپنی مہارت کا اظہار رجس کہلاتا ہے پرانے زمانے میں دستور تھا کہ دشمن فوجوں میں سے ایک ایک نکل کر مقابلہ کرتا تھا اور کچھ فخریہ اشعار پڑتا تھا جن میں اپنی نصبی فضیلت اپنے اسلاف کے کارنامے اپنی بہادری اور فن جنگ کی مہارت وغیرہ کا ذکر شد و مت کے ساتھ کیا جاتا تھا اسی فخریہ نظم کو رجز کہتے ہیں میر انس نے اپنے مرثیوں میں رجز بڑے زور شور سے نظم کیے ہیں اور اس بات کا خاص طور سے لحاظ رکھا ہے کہ ہر شخص کا حال رجز کے ضمن میں صادق آ جائے فوج ملک لیے ہوئے زبرائل نامدار مجرائیوں کی طرح کھڑے تھے با افتخار جن بھی ہو کے گھوڑوں پر تھے ایک طرف سوار ایک سمت نوہ آدم یہیار تھے عشق بار حکم نگاہ تھا نہ مگر چشم غیر کو حوروں مو نکالے تھے غرفوں سے سید کو سلام کے چند بن پیش ہیں اے سلامی دل میرا اس پیشوا کے ساتھ ہے خضر سایہ کی طرح جس رہنما کے ساتھ ہے جان تازہ کیوں نہ آ جائے تنے بیمار میں خود مسیحائے زما خاک شفا کے ساتھ ہے سوز غم دل سے نہ جائے گا نہ جوش عشق آہ خاک کے ساتھ آگ ہے پانی ہوا کے ساتھ ہے روکتا ہے انس کو نا حق دربانِ دربان خلد کیا نہیں واقف کہ شاہ کربلا کے ساتھ ہے گویا کہ میر انس اور ان کے خاندان والوں نے انیس کی روایت کو قائم رکھا اور سادگی زبان و بیان کے ساتھ ادائے جذبات پر زور دیا ان کے یہاں آخر تک شاعری اور مرثیہ گوئی کا مقصد مضمون آفرینی کے بجائے اثر آفرینی تھا میر انس نے اپنی شاعری میں کچھ نئی چیزیں بھی شامل کی انہوں نے اپنے مرثیوں میں محبت اور ساقی نامے کو بھی جگہ دی انہوں نے اپنے مرثیوں کے ذریعے سماجی اور اصلاحی کام بھی لیا مگر کسی بھی ثنا کو بیان کرنے میں وہ اپنے مقصد سے نہیں بھٹکے کیونکہ مذہبی شخص تھے اس لیے امام حسین اور اہل بیت سے جذباتی لگاؤ رکھتے تھے وہ مرثیہ گوئی کو عبادت اور ثواب سمجھ کر لکھتے اور پڑھتے تھے آخر وہ چھ محرم تیرہ سو دس ہجری کو اپنے مکان واقع باورچی ٹولا لکھنؤ میں انتقال کر گئے اور حکیم بندہ مہندی کے مقبرے میں دفن ہو گئے دیکھتے رہیے ہمارا چینل سنیل بتا فلس اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کریے کیونکہ بہت کچھ ابھی ہے جو آپ تک پہنچنے والا ہے